खुदा बाप बेटे रूह कुद्दुस के नाम में आमीन। आज का जो मौजू है वो वही रहेगा, क्योंकि वो इंग्लिश में लिखा जाता है, जैसे मैं हमेशा कहता हूं, फनी कमांड्स ऑफ द होली बाइबल बाय अहमद दीदात इन सर्टन। कईयों उसने बड़े और अंदाज में कईयों ने क्लिप्स लगाए हुए, और जैसे ही अहमद दीदात के लोग क्लिप्स लगाते हैं बड़े खुश होते हैं, वाह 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 क्या बात है, क्या मसीहों की बेइज्जती कर रहा है अहमद दीदात। और बाकी जो मुनाजरा करने वाले क्या वाह वाह जी क्या बात है, मसीहों की बेइज्जती कर रहे। कोई बोलता ही नहीं मसीहों में से, किसी के पास इतना है ही नहीं है, इल्म भी नहीं है, जानते ही नहीं है, उनके पास इतना कोई जज्बा ही नहीं है कि वो सामने को आए। अहमद दीदात साहब, आप तो मर गए हैं, आपके हवारियों से बातचीत कर रहे हैं। आपने गंदा बीज बोया है, और गंदे बीज का जो फल है वो गंदा ही होगा, क्योंकि इस्लामी बीज गंदा बीज है। आपने अहमद दीदात ने बाइबल मुकद्दस की धज्जियां उड़ाने की कोशिश की है, मजाक कर करके, बेइज्जती कर करके, और सच्चाई अखबारों को इस तरह से बयान किया है। यूहन्ना का इंजील उसका 3 बाब उसकी 13वीं आयत, उसमें लिखा है कि जो आसमान पे गया वो सिर्फ वही है जो आसमान से उतरा भी, और उसका यीशु मसीह के रेफरेंस से बात हो रही है। उसके बाद इसी को उसने हाईलाइट कर दिया, कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर दिया, जोड़ दिया यीशु मसीह के बर्थ के साथ, पैदाइश के साथ, बजाय इसके को हकीकत के दायरे में रहे, मजाक के दायरे में आना अहमद दीदात का बड़ा शोभा था, काम था, खुशी होती थी, उसको बड़ा सुकून मिलता था, और यही सुकून बाकी को मिलता है। उसके मुताबिक अहमद दीदात के मुताबिक ये कैसा खुदा है इनका कि जो खून से लथपथ, गंद से लथपथ जगह से बाहर आया है। और इस अहमद दीदात को, काफर अहमद दीदात को इतना पता नहीं रहा कि उसका अपना कुरान क्या कहता है। तीसरी सूरत है, 42वीं आयत है। कुरान के मुताबिक भी मरियम मुकद्दसा के लिए लफ्ज पाकीज़ा आया है। बाइबल मुकद्दस तो है ही है, मुकद्दसा हस्ती है। किस मुंह से अहमद दीदात ने ऐसी बातें कही यीशु मसीह की पैदाइश के खिलाफ कि वो खून और गंद के जरिए से बाहर एक ऐसा खुदा है? और वो भूल गया कि जब किसी चीज को खुदा पाक कर देता है, साफ कर देता है, और इंसानी जो हरबे होते हैं वहां पे इस्तेमाल नहीं होते, खुदाई हरबे इस्तेमाल होते हैं। तो यीशु मसीह की पैदाइश में इंसानी हरबे नहीं हैं। जहां आदमी के नुत्फे का और औरत के अंडे का मिलन होता है, वहां से गंद और जो आलूदगी वगैरह निकलती है जब बच्चे की पैदाइश होती है। तो मसीह की पैदाइश में ये नुत्फे वाला मामला नहीं है। ये आप हमेशा गंद को ना लिए कर, आपके गंदे ज़हन में गंदी बातें ही आती रहती हैं। गुनाह आलूद जिस्म में जो आपके गंदा ज़हन है, उसकी जो फसल है वो गंदगी बाहर निकलती है, क्योंकि आप गंदा बीज बोझते रहते हैं अपने अंदर, अपने दिमाग में। तो सोचिए कि कलाम कहता है, लूका का इंजील उसका 1 बाब उसकी 35वीं आयत में, वो मौलूद मुकद्दस खुदा का बेटा होगा। मौलूद मुकद्दस जो पैदा होते वक्त भी, आते वक्त भी मौलूद मुकद्दस है, पैदा हुआ फिर भी मौलूद मुकद्दस है। उसमें खून और लातपात वाला मामला नहीं है, क्योंकि इंसानी नुत्फे नहीं है, ना औरत का अंडा है। ख्याल करें, इसको सोचें, यह खुदा का प्रोग्राम है, बंदों का नहीं। अगर आप गंदे ज़हन से बंदों के प्रोग्राम की तरह सोचते रहेंगे, फिर आप सब सारी उम्र गंदे के गंदे रहेंगे। जी, तीसरा पॉइंट है हमारा जो अहमद दीदात ने किया, वो प्रोवर्ब की किताब, अमसाल की किताब की 31वीं आयत की 6ठी आयत में है कि जो ये शराब है या मैं है, उस आदमी को दी जाती जो कि मरने वाला है, या जिसका दिल बहुत बैठा हुआ है, हैवी है, मर रहा है। ख्याल रहे कि इस्लामी मुल्कों में, हर मुल्क में, अगर सब में नहीं तो मुतअद्दिद मुल्कों में, वहां पे शराब बनती है, कारखाने हैं, फैक्ट्रियां हैं, बिकती है, लोग पीते हैं, मुसलमान पीते हैं। अकल की को बात करो हमारे साथ।
اور جب جو لوگ تالیاں بجاتے ہیں نا احمد دیدت کی بات کے پیچھے، واہ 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 کیا مسیحیت کی بےعزتی کر دی ہے، بائبل مقدس کی بےعزتی، ابھی ہم تم کو ابھی آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے. جو آپ کے علم میں ہے کہ اس زمانے میں بھی، کہ اس زمانے میں 21ویں صدی میں ادویات میں، دوائیوں میں الکوہل استعمال ہوتی ہے، شراب استعمال ہوتی ہے، بیماروں کو دی جاتی ہے، اسلامی ملکوں میں دی جاتی ہے، یہاں دی جاتی ہے، امریکہ میں، ویسٹ میں دی جاتی ہے، ایسٹ میں دی جاتی ہے، مشرق میں دی جاتی ہے. تو ان باتوں کو سوچیں، آپ باتوں پہ کان لگائیں. آپ اندھا دھند بےعزتی کرنے کی اور مذاق کرنے کی کوشش کرنے کی تھوڑا سا پریز کریں ان چیزوں سے، حقائق کی طرف آئیں، ورنہ آپ گدے کے گدے رہیں گے. وہ تو پہلے ہی ہیں آپ. پہنچتے ہم تیسرے پوائنٹ پہ. وہاں پہ یسایا نبی کے حوالے سے بات کی ہے کہ وہ خدا نے اس کو 3 سال تک ننگا رکھا. یہ کہا کہ تو ننگا رہا یا ننگا ہو جا، اپنے لباس اتار دے، اپنا ٹاٹ وغیرہ جس نے اوڑا ہوا تو وہ اتار دے. اور یہ نشان تھا اصل میں مصریوں کے لیے اور کوشیوں کے لیے اور سرنیوں کے لیے، کہ وہ سمجھیں کہ ان کو میسج مل جائے کہ خدا ان کو یسایا کی طرح ننگا کرنے والا ہے. یوں ہر بزرگ بندہ ننگا ہوگا، مصریوں کا، کوشیوں کا، سرنیوں کا. ہر جوان بندہ ننگا ہوگا، ہر جوان عورت ننگی ہوگی، ہر جوان بچی ننگی ہوگی، ٹین ایج ننگی ہوگی. تو یہ ان کے اوپر پنشمنٹ کا یہ سارا جو ہے وہ طوفان ہے آنے والا تھا. اور یہ نہیں بیان کرتا دیدت جو طوفان آنے والا ہے مصریوں کے اوپر، کوشیوں کے اوپر، سرنیوں کے اوپر، وہ نہیں بیان کرتا ہے. وہ صرف یہی کہتا ہے کہ یسایا ننگا تھا. اب اگر آپ محمد کو لے لیں، جب کعبہ بن رہا تھا تو وہ تھا ننگا، سب کو شیشہ دکھا رہا تھا کہ میں ایسا ہوں. آپ اس کو جاننے کی کوشش کریں. بخاری کی کتاب میں جو حدیث کی اس کا پہلا والی اس کی 364 حدیث نمبر ہے، دوسرا والی اس کی 1582 ہے. اس کو آپ یاد رکھیں. ننگا محمد سب کچھ ڈسپلے کر رہا تھا. ملاکی کی کتاب یہ چوتھا پوائنٹ ہے جو محمد دیدت نے ہائی لائٹ کیا ہے. دوسرا باب اس کی 3 آیت ہے. یہ خدا کی پنشمنٹ ہے جو ایول اسپرٹ، ایول ڈوورز ہوتے ہیں، جو غلط کام کرتے ہیں، جو شیطانی کام کرتے ہیں، جو جنوں جیسے کام کرتے ہیں اور بدروہوں جیسے کام کرتے ہیں اور خدا کے خلاف کام کرتے ہیں. خدا ان کو سزا دیتا ہے. احمد دیدت کیسے بول گیا یہ کہ خدا کے اتھارٹی میں یہ سب کچھ ہے. وہ اپنے جلال کے خلاف کوئی چیز دیکھنا نہیں چاہتا ہے. سب کچھ اس سے لیتے ہیں، پیچھے آپ کسی کا کرتے ہیں، عبادت آپ کسی کرتے ہیں. یہ خدا قدوس کو پسند نہیں ہے. 5واں پوائنٹ ہمارا جاتا ہے کہ خدا قدوس نے حزقیل کو کہا تھا کہ کھانا پکانے کے لیے جو انسان کی نجاست ہے اس کو سکھا کے اس کی آگ سے کھانا پکاؤ. حزقیل نے کہا نہ میں نے کبھی حرام حلال کے حساب سے یہ میری پسند نہیں ہے. خدا نے اس کو کہا تم گوبر لے لو تاکہ تمہاری ذہن میں جو انسانی نجاست ہے، ٹٹی ہے، وہ ذہن میں نہ رہے. یوں گوبر سے اس نے کھانا پھر بعد میں بنانا شروع کیا اور آج بھی لوگ گوبر سے کھانا بنا رہے ہیں. اب اس سے بھی احمد دیدت کو پرابلم ہوئی، اس کے اوپر بھی اعتراض کرتا رہا. لیکن جب 9 سال تک بستر کے اوپر خدا ایک دوسرے اس کے منہ پہ گوبر مارا نا، اور اس کی آواز بھی بند ہو گئی، اس کے لب و لہجہ بند ہو گیا، وہ ترجمہ ہی نہیں کر سکتا، اپنی آواز ہی نہیں پہنچا سکتا. وہ اپنی پین اور اس کی سختی میں اور دکھ میں خدا نے 9 سال تک رکھا. یہ 9 سال کا دکھی گوبر تھا جس کے اوپر منہ پہ ملا گیا، اور آج تک وہ گوبر میں ہی ہے، دکھ میں ہی ہے، جہنم میں ہی ہے. اعتراض کرنے سے پہلے سوچیں کہ خدا آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہے. 9 سال تک اس کے ساتھ ایسے ہی ہوا. پھر اس کے بعد ہم جاتے ہیں خروج کی کتاب کے 20ویں باب میں، اس کی 5ویں آیت میں، اور احبار کی کتاب 26واں باب اس کی 18 سے 28ویں آیت میں پڑھیں آپ جا کے. احمد دیدت خدا قدوس کو زندہ خدا کو ہیڈ ماسٹر کہتا ہے. یہ ہیڈ ماسٹر اب جناب اپنا ڈنڈا جیسے مرضی چلاتا ہے. کیوں نہ چلائے؟ وہ تو خدا ہے، اس نے تمہیں پیدا کیا ہے، وہ جو مرضی چلائے. اس کو اپنی مرضی پوری کریں، تمہاری مرضی تھوڑی پوچھنی اس میں. یہ سوچیں ان چیزوں کو، عقل کریں. خدا کی بےزتی کرتے ہیں، خدا کے لوگوں کی بےزتی کرتے ہیں. وہ آپ بھول جاتے ہیں کہ آپ کو مرنا ہے، آپ کو بستر پہ پڑ جانا ہے، اور پھر آپ 9 سال تک جب پڑے رہیں گے آپ جتنے مرضی ہاتھ جوڑیں اس وقت کام نہیں دیں گے. سوچیں بات، تاکہ خدا آپ کی جو
माफी का कोई रास्ता आपके लिए निकाल सके। यिर्मयाह 20वां बाब 7वीं आयत, आखिरी पॉइंट था दीदात का, कि वो खुदा को धोखेबाज कहने की कोशिश करते मुताबिक अहमद दीदात है, लेकिन बाइबल मुकद्दस में लफ्ज तरगीब है, धोखा नहीं है। अब अगर आप उर्दू की बाइबल देखें, वहां पे लफ्ज तरगीब है, धोखा नहीं। किस मुंह से अहमद दीदात मजाक कर करके घर करके बाइबल मुकद्दस को, खुदा के कलाम को, खुदा को, उसकी अलूहियत, उसके पैगाम को, उसकी सारी चीजों को नीचा करने की कोशिश करता है। और मुसलमान बड़े खुश होते, वाह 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 वाह, इनके वजह से कोई बंदा नहीं निकला, इनके पास कोई है ही नहीं है, कोई डिबेटर ही नहीं है, कोई बोलने वाला ही नहीं है। अब अकल आई है, अब अकल आई कि नहीं आई? नहीं ना आई, अभी आ जाती है। अभी जो बयान करता हूं ना, अभी अकल आ जाएगी आपको, सही न? ठीक है ना? आप खुश हो रहे हैं, वाह जबरदस्त के अहमद दीदात ने काम किया। अब जरा तैयार हो जाए, आपके ढेरों ढेरों माए हैं। पहली बात तो ये है, सूरत 33 की 6 आयत के मुताबिक ढेरों माए हैं आपकी, जो मुसलमानों की बिलीवर्स की, ईमानदारों की माए हैं। मैं सिर्फ 2 माओं के बारे में जिक्र कर, एक तो वो जो सबसे छोटी सी मां थी, पहली आयशा, छोटी सी मां, छोटी बेबी मां। जब वो जवान हुई तो मोहम्मद मर गया। अब उसको तो अपनी ख्वाहिशात की जरूरत है, अब वो किधर जाए बेचारी? तो ये इसको, इन चीजों को ज़हन में रखिए आप। लेकिन जिस मां का असल में मैं जिक्र करना चाहता हूं, वो है आपकी पहली सूरत, जो 114 में से पहली सूरत है, सूरत फातिहा। सूरत फातिहा के मुताबिक आपकी जो 6ठी आयत है, पहली सूरत की 6ठी आयत, उसमें जो बयान है, हमें सीधा रास्ता दिखाओ उन लोगों की तरह जिन पर तेरा फजल था, सिराते मुस्तकीम। इससे क्या साबित होता है? ये खुदा की दी हुई है, किसको? मोहम्मद को, या लोगों को, या जैसे भी है, ये आपका मसला है। लेकिन ये चीज आप कभी नहीं भूलेंगे कि आपकी ख्वाहिश ये है, उसमें आपकी दुआ ये है कि हम मसीहों की तरह हो जाए। सूरत फातिहा पहली सूरत, उसकी 6ठी, जो उम्मुल किताब है, किताब की मां है, पूरे कुरान की मां है, 113 सूरतों की मां है। वे ये हम मजाक नहीं कर रहे हैं, ये आपकी तालीम है, हम तो सीरियस बात कर रहे हैं। अहमद दीदात ने तो मजाक किया ना, मजाक के तौर पर हर एक चीज को पेश किया, हम सीरियस बात कर रहे हैं। चाहिए तो ये कि हमारी चीज का मजाक उड़ाए, जैसे उड़ाता है। हम ये नहीं चाहते, हम ये चाहते कि आप थोड़े से आपको अच्छा समझने लग रहे हैं, कि आप थोड़े से अच्छे भी हैं। ये नहीं चाहते कि आप हमेशा जहन्नम में जाए। अब उसके बाद जो सूरत पहली किताब, जैसे मैंने लिखा, वहां पे लिखा है कि हमें सीधा रास्ता दिखा उन लोगों की तरह जिन पर तेरा फजल था। और वो कौन से लोग हैं? मसीही। कहां मिलता है आपको? जरा बुखारी की 9वां वाल्यूम उसकी 73-20 निकाल लें। लोगों ने पूछा क्या वो, जब वो बातचीत चल रही थी, डिटेल वहां पे है, टाइम वक्त नहीं, तो लोग पूछते क्या वो ज्यूज और क्रिश्चियंस हैं, मसीही हैं और नसरानी? कहता और कौन है? तो मोहम्मद के दिल में ये एक वसवसा हमेशा ही रहा है कि मेरे बाद लोग मसीही हो जाएंगे। ये आपकी हदीसों में है, वॉल्यूम 9 उसके 73-20 में। मोहम्मद को ये वसवसा रहा, उसको अपने ऊपर को कॉन्फिडेंस ही नहीं था। एक तो पहले तो हमने साबित किया हुआ कि मोहम्मद खुद मुसलमान ही नहीं था, लेकिन उसको इसलिए मुसलमान जिसको पता कि इन्होंने मेरे बाद लोगों ने क्रिश्चियन तो होना ही होना है, तो आज हो जाए, कल हो जाए, आज हो जाए, इन्होंने क्रिश्चियन होना ही होना है। क्योंकि वो सारे क्रिश्चियंस के और खुदा के कामों से और बाइबल मुकद्दस से मुकम्मल तौर पे वो मुतमय्यन था। लेकिन बाहर लीडर और पागलपन के शौक में उसको यह था कि मैं किसी तरीके से ऐसे हो जाऊं। उसके बाद तीसरा पॉइंट पे आता है कि इब्राहिम और मोहम्मद दोनों को अपने अल्लाह पे शक था, उसकी कुदरत पे, उसकी पावर पे, उसकी ताकत पे शक था, उसके कादर मुतलकीन पे शक था कि लोगों को जिंदा भी कर भी सकता कि नहीं कर सकता। कहां मिलता है आपको? कुरान की सूरत दूसरी, उसकी 260वीं आयत निकालें, जरा पढ़ लें आप। उसकी जो तफसीर की गई है उसमें मोहम्मद भी शामिल है। कहां मिलता है? बुखारी वॉल्यूम 6 45-37 निकाल लें, आपकी आंखें खुल जाएगी, आपकी अकल टिकाने लग जाएगी। उसके बाद हम जाते हैं चौथे पॉइंट पे
وہ یہ ہے کہ نوبل قرآن یا کسی بھی قرآن کے یا بہتوں کے قرآن کے جو سورت 6 ہے قرآن میں، اس کی 101ویں آیت جو ہے، اس کے مطابق یہ کہ اللہ کو کوئی بیوی چاہیے. کیا چاہیے؟ اللہ کو بیوی چاہیے. کس لیے؟ کہ وہ بیٹا پیدا کرے. بیوی کے بغیر وہ بیٹا کر ہی نہیں سکتا. یہ انسانی عمل ہے جو اللہ چاہ رہا ہے، اسلام کا انسانی عمل ہے، انسانی طور طریقہ ہے. جیسے انسان کے دلہے کے لیے دلہن ہونی چاہیے، وہ ہم بستری کرے، بچہ پیدا ہو. یہی طریقہ کار اللہ کا ہے. اللہ چاہتا ہے کہ میری کو بیوی ہے، میرے بھی سرے بن جائے، میری بھی کوئی بیوی آئے، اس کے ساتھ میں ہم بستری کروں، پھر بچہ پیدا ہو، پھر بات بنے. ہو سکتا ہے پھر میں بیٹا پیدا کر ہی سکوں. لیکن پرابلم کیا ہوئی؟ بیوی بھی کر لے. پھر بھی صورت پڑے نا آپ، بیوی تھی تو بیٹیاں پیدا ہوئی نا. لات منات عزا بیوی تھی تو بچیاں پیدا ہوئی نا، بیٹیاں جو ہیں، جو 53ویں صورت ہے. اب جیسے ہی اللہ کو بیوی مل گئی، اللہ پاگل، رات دن پاگل لگا ہوا بیوی کے ساتھ، میں کسی سے بیٹا پیدا کر سکوں. ہوا ہی نہیں، طاقت ہی نہیں. یہ ہے تمہارا اللہ، یہ ہے تمہارا اللہ. اس میں طاقت ہی نہیں بیٹا پیدا کرنے کی. ہار کے وہ کہتا ہے یہ لوگ مجھ پہ جھوٹ باندھتے ہیں کہ اس کا بیٹا ہے، جبکہ میرا بیٹا ہی کون نہیں. تو واقعی صحیح ہے. ہم مانتے ہیں کہ اس کا بیٹا ہی کون نہیں، اس میں طاقت ہی نہیں ہے. ہم مانتے ہیں. کیا ہم نے مذاق کیا؟ نہیں، ہم نے تو حقیقت بیان کی ہے، اور آپ کے قرآن کے مطابق کی ہے، اور آپ کی حدیث کے مطابق پیدا سب کچھ بیان کیا. مذاق تو نہیں کیا ہم نے. نہ ہم نے آپ کسی چیز کو گرایا ہے. اگر گرایا تو بتا دیں. یہ کہہ سکتے ہیں کہ عقل آئی کہ نہیں آئی. عقل آئی کہ پہلے بھی چلی گئی. آپ پتہ لگ رہا ہے نا. یہ بات ہے. آگے چلتے ہیں 5ویں نمبر پہ. جو بیٹیاں تھیں ان کے نام کیا تھے؟ میں نے بتایا لات منات عزا. کہاں ملتا ہے حوالہ؟ 53ویں سورت نجم، اس کی 19ویں آیت. یہ بیٹی سے اپنا بیوی سے شادی ہوئی تو پھر ہی بیٹیاں پیدا ہوئی نا. تو اب اللہ کا اعتراض نہیں رہا کہ میرا بیٹا کبھی نہیں ہوا. بیوی مل گئی، پھر بھی بیٹا نہیں ہوا، بیٹیاں ہی ہوئی. پہلی دفعہ بیوی پریگننٹ ہوئی، لات مارنے آ گئی. دوسرا بیٹی اپنی بیوی پریگننٹ ہوئی، حاملہ ہوئی تو عزا باہر آ گئی. تیسری دفعہ پریگننٹ ہوئی، حاملہ ہوئی تو منات باہر آ گئی. اب وہ سر پیٹ کے بیٹھ گیا. اللہ تمہارا سر پیٹ کے بیٹھ گیا، بیٹا کیوں نہیں ہو رہا؟ کس کا قصور ہے؟ ہمارا قصور ہے، مسیحوں کا قصور ہے، زندہ خدا کا قصور ہے. یہ آپ نے اللہ سے پوچھے آپ یہ کس کا قصور ہے؟ اس کے بیٹا پیدا ہوتا ہے، کیوں نہیں ہوتا ہے؟ اتنے سال ہو گئے، بیٹا ہی کیوں نہیں ہوا؟ پوچھیں آپ اللہ سے. اب چھٹا پوائنٹ ہمارا آتا ہے کہ محمد نے اللہ کے ساتھ جب یہ 6 سورت کو جب پڑھ رہے تھے تو اس میں لات منات کا عزا کا بھی ذکر ہے، اور محمد گر گیا جلدی سے سجدے میں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ کہتا جا رہا ہے، ساتھ بیٹیوں کو بھی سجدہ کرتا جا رہا ہے. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ کہاں ملے گا آپ کو؟ والیوم 6 نکالیں آپ، 48 62 اور 63 پڑھ لیں، آپ کی تسلی ہو جائے گی. یہ مذاق نہیں ہے، یہ حقیقتیں ہیں، انہیں آپ جانیں اور پرکھیں. پھر اس کے بعد ہم جاتے ہیں 7ویں نمبر پہ. تبری والیوم 8 اس کی صفحہ 4 کے مطابق محمد نے زینب کو، جو زید کی بیوی تھی، اس کو ننگا دیکھ لیا تھا. اور جیسے اس کو ننگا دیکھ لے بس محمد پاگل، رات دن پاگل. میں پڑھا کے وینوں میں کس طریقے نا رات دن پاگل. بس اسی پاگل پان میں اس نے سارا کچھ قرآن میں اس کو الہام شو کر دیا. کہاں ملتا ہے آپ کو؟ سورت 33 اس کی 37 آیت میں، الہام کی صورت میں. یہ بیوقوفی، حماقت اور دھوکے بازی ہے. یہ قرآن کا حصہ ہے، یہ جس کو کہ آپ کہتے ہیں اللہ نے کتاب بھیجی ہے، یہ اس کا حصہ ہے. محمد نے تبری والی مارٹس کے صفحہ 4 کے مطابق زینب کو ننگا دیکھا تھا. ہاں جی، جیسے ننگا دیکھا اس نے کیا کام بن گیا؟ زید کو صرف اس میں خارج کیا جو اس کا ہسبینڈ تھا، اور اس کو اپنے بیوی بنا لیا. یہ مذاق ہے؟ یہ سچ ہے، اور میں نے حوالے دیے ہیں آپ کو. جی اس کے بعد جاتے ہیں ہم سورت 3 اس کی 54ویں آیت. یہاں پہ مکار اللہ کا ذکر ہے. تمہارا اللہ جو ہے نا، ہمسی اللہ،
ہم اسٹرائب کا جو تھا قبیلے کا، وہ مکار ہے. اور مکار کون ہوتا ہے؟ لومڑی. لومڑی کسی کو نہیں پوچھتی، وہ اپنا کام دکھا دیتی ہے. یہی کام آپ کا، اللہ کا ہے. وہ اپنی باتوں باتوں میں سارے کام. اور آپ کا محمد اس سے بھی زیادہ مکار. وہ کیسے؟ اگر آپ والیوم 6 پڑھیں، اس کی 46-28 اس کے فٹ نوٹ پڑھیں، تو محمد نے، مکار محمد نے جو عالمگیر مکار ہے، اس نے خدا قدوس کے جو بائبل مقدس کا اس کے ساری صفات جو ہے نا وہ مردہ اللہ کا دے دی ہیں. ساری صفات جو زندہ خدا کی ہیں، بائبل کے خدا کی، وہ ساری اس نے اللہ پہ تھوپ دی، اس کو جوڑ دی. یہ مکاری ہے، یہ عیاری ہے، یہ تماشا صحیح نہیں ہے. آخری محمد کے اوپر ایک آیت اتری تھی جس اس میں اس کو بتایا گیا تھا، ایک تاریخ دی گئی تھی محمد کو، وہ تھی شب القدر کی تاریخ، کہ لوگ منائیں اور لوگ اس دن لوگوں کے گناہ معاف ہو جائیں. جب وقت آیا، محمد کہتا میں تجھے بھول گیا یا مجھے بھلا دیا گیا ہے. اب مشکل یہاں پہ کہاں پہ آتی ہے زیادہ؟ بھول تو گیا وہ کہ 23 سالوں میں نہ اللہ نے یاد کرایا جو اسلام کا اللہ ہے، جو ہمسی اللہ ہے، اور نہ ہی جو اسلام کا شیطانی جبرائیل ہے، نہ اس نے کبھی یاد کرایا. تو یہ پرابلم کہاں پہ ہوئی؟ آپ کے اسلام میں، آپ کے قرآن میں، آپ کے اللہ میں، آپ کے محمد میں. میرے دوست، میرے بھائی، میری بہن، یہ سارے گند سے نکل آئیں باہر. گند سے باہر نکل آئیں. خدا قدوس یسوع المسیح آپ کا انتظار کر رہا ہے. وہی مداوا ہے، وہی علاج ہے. اس کے بغیر آپ کا کوئی علاج نہیں ہوگا. آپ کے گناہ اسی میں معاف ہوں گے، آپ کو خوشی اسی میں ملے گی، آپ کو سزا کا امن اور چین اسی میں ملے گا. وہ آپ کو بلاتا ہے، اس کو نہ کریں. آج ہی کہیں خدا مجھے معاف کر، میں تیرا بچہ ہوں، مجھ سے جو گناہ غلطیاں خطائیں ہوئی ہیں وہ مجھے معاف کر دے، کیونکہ آج میں تیرے قدموں میں آ کے گر گیا ہوں، مجھے قبول کر لے. آمین.